की जिंदगी में कदर किया करो। अपने से खूबसूरत ज्यादा लिबास इनको पहनाया करो। अपने से खूबसूरत गाड़ी इनके पास देखा करो। अपने से खूबसूरत बिस्तर इनका लगाया करो। अपने से खूबसूरत खाना इनका इस्तेमाल किया करो। वो पूछे भाई ये सारे लवाजमात आप हमारे लिए क्यों इकट्ठे कर रहे हैं, तो आप कहें जनाब अंग्रेज की नौकरी करने वाला इस दुनिया में ग्रेड रखता है। बेटा बातें ना करो ये पुत्र, वो चांद इधर भी फ्रंट से बैठकर तमाशा करना पड़ा। अंग्रेज का नौकर अपने ग्रेड बताता है कि मैं इस ग्रेड का अफसर हूं, मेरे पास ये सहूलियात है और मुझे इतने नौस मिले हैं। मैं पूरे पाकिस्तान के मदारस के लोगों को कहूंगा कि मदारस की बिल्डिंग खूबसूरत हो या ना हो, मगर शेखुल हदीस की सारी जिंदगी के लवाज़मात खूबसूरत होने चाहिए। जिसको शेख माना है, अल्लाह ने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान में शेखुल कबीर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। अल्लाह जिसको शेख कहता है उसको बड़ा समझता है। हम जिसको बड़ा समझते हैं उसका सबसे सादगी जिंदगी। भाई ये सादगी तुमने क्या समझा? हजूर ने जुब्बा पहना खूबसूरत, तो क्या ये जिंदगी के खिलाफ? हजूर का घर डबल स्टोरी था, तो ये हजूर की जिंदगी के खिलाफ था? आपने कभी बयान ही नहीं किया। हजूर का घर डबल स्टोरी था। एक घर हुजरे के ऊपर हुजरा था, सैयदा आयशा सिद्दीका तैयबा तारा के घर के ऊपर हजूर सारे घर ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ कीमती ਉਹਦੇ ਚ ਤਾਲੇ ਚ ਰੱਖਦੇ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਵੰਡਦੇ ਸੀ। नबी पाक घर च भी अपनी हुकूमत चलाते सी। ਅਸੀਂ पूरा सूबा ही बीबी ਨੂੰ देता है। हाँ, हजूर राशन भी खुद तकसीम करते थे, घर में चीजें भी खुद चाबी को रखते सी कि किसी को वाद घट ना जाए, क्योंकि हजूर को पता था अदल यहाँ से चलना है। हजूर हमारे लिए मंबा है, हजूर हमारे लिए नमूना है। ये सारे लाहौर में मैंने इसलिए बात की, यहाँ उलमा भी बैठे हैं, लोग भी बैठे हैं, बीबियां भी बैठी हैं, उनकी मौजूदगी में ये बात की है। आप तो कहती है ना हमें हर चीज में हुकूमत दें। मुस्तफा ने तो तानू गंढे भी खुद पेश किए ने कि एने एने गंढे रहने ते साडे भोले बादशाह बंदे आया कहते ने ओ बाजी ताड़ी भरजाई टाउनशिप बाजार चो आपे ही सब कुछ ले आती है, मैनू तो फिक्र ही पेश है। वाह वाह वाह, ये दीन सीखा हमने। हजूर सारे मामलात अपने हाथ से गुजारते। हाकम कहते ही इसको है जो सारे मामलात से वाकिफ हो। आज कितने दोस्त मैंने इब्तिदा में कितनी चीजें बयान कर दी हैं कि शेखुल हदीस खाली इश्तिहारात ना लिखो, हर काम से शेख बनाओ, हर काम से शेख समझो। ये बुखारी तकरीब आती है तो बस हमें शेखों की जरूरत पड़ जाती है, उनके चेहरे लाकर ऐसे नावेला पेश कर देते, लो जी ये हमारे बड़े। बाकी सारी जिंदगी को इसको पूछता ही नहीं कि तुम्हारे गुर्दों का टेस्ट हुआ है कि नहीं, तुम्हारी आंखों का टेस्ट हुआ है कि नहीं, RFT टेस्ट हुआ है कि नहीं, LFT टेस्ट हुआ है कि नहीं। बोलो एक फौज का जर्नल 30 बॉर्डर फिर के सारी यूनिटें फिर के GHQ पहुंचता है, तो GHQ जो बैठा जनरल है ना, वो ऐसे नहीं है डब्बा उठा के उधर रख दिया है, वो सारी कमान करके वहां पहुंचता है। तो शेखुल हदीस जो होता है ना, वो कितनी लाइब्रेरियों से किताबें ले लेके पढ़ पढ़ के, कितने घरों में जा जाके, कितने लोगों का सफर करके, दीन हासिल करके, मकालमे करके, किताबें लेके शेखुल हदीस बनता है। और हम इश्तिहार में लेके खुश हो जाते हैं ये हमारे बड़े भी शेखुल हदीस को एक शेर पेश करो। तो चलो कभी पूछा है कि इनके घर की जिंदगी के माहौल कैसे? मैंने ऐसे शेखुल हदीस देखे जिनके पास चाय के पैसे भी नहीं थे, और हमने उनके जनाजों के ऊपर इतनी बातें की हैं। मैं उस शेखुल हदीस की मस्जिद पे जुमा पढ़ाता रहा हूँ 5 साल। मैंने नाम नहीं मेंशन करना, मगर आपको समझाने के लिए ये जो आगे बैठे हैं ना, अगर आप अपनी आने वाली सदी को बेहतरीन आलम देना चाहते हैं तो एक शेखुल हदीस की हिफाजत करें। उन्हें लाइब्रेरियों में जाना नहीं पड़ता, उन्होंने लाखों हदीसें, शेख अब्दुल्ला नासिर रहमानी के सीने में 1 लाख से ऊपर हदीस हिफ्ज़ है। तो बताओ भी इतने लोग बैठे हैं, ये भी
नेट की दुनिया में ये बच्चे मुझसे पूछ रहे थे मदनी साहब आप बड़ा सोशल मीडिया पे आते हैं, आपको ये मेरा रहनुमाई दें, तो वो मेरी गल नूं फौरन फॉलो कर दे, पिक कर दे, क्यों उन्हें ना तजर्बा है। तो शेख उल हदीस साडे वास्ते एक नेमत है कि सानू किसी किताब च लिखना भी नहीं पैंदा ते असीं आने बस मेरे शेख ने इत्थों मैं कुर्सी तो उठिया शेख शफीक मदनी साहब इत्थे खड़े क्यों पहुंचे, तो साडे मुसलिम ने उन्होंने को असीं सीख के इस स्टेज पे पहुंचे, उन्होंने रहनुमाई मैंने कोई मसले की जरूरत होगी ना मैं किताब नहीं खोलता, मैं बस किसी शेख को फोन करना कि आ मसला तो दस देते हैं, दसो इस तो बड़ी नियमत है कि या सारा टाइम घंटा ला के किताब से भर के खोलो। तो भाई आज वादा करें हाथ खड़े करके मेरे से कि आप उनकी आईनी जिंदगी भी देखेंगे कि इनकी ज़रूरियात है और इनको हमने हर शोबे में अपने से अजीम देखना है, फिर हमारी कदर करनी। कितने बंदे वादा करते हैं माशाअल्लाह। लो इधर स्टेज से भी करें जिधर काम चलना है, असल तो स्टेज को मैं खड़े कराने से कमान माशाअल्लाह माशाअल्लाह शुक्र है। मेरिया गल्लां कौड़ियां ने, लोग आखना मौलवी साहब साडा खर्चा वधांदा है, खर्चा नहीं वधा रहे। मैं उस हस्ती की हौसला अफजाई वास्ते तुहाडे वास्ते चंद अल्फाज पेश किए ने कि जेड़े शेख उल हदीस अपनी जिंदगी गुजार देंदे ने हुजरियां च, ते असीं उन्हां कोलों इलम हासिल करके उन्हां नूं हुजरा नशीन बना के इस दुनिया में पहुंचानी भेजते। तुहानूं पता ही नहीं शेख उल हदीस अब्दुल अजीज अलवी साहब और शेख उल हदीस व तफसीर अब्दुल सलाम गुठवी साहब, मैं तुम्हें बताऊं दुनिया की सबसे माया नाज तफसीर इस दौर में जो लिख के गए ना इस दुनिया में, इस दुनिया के सबसे मैं बेहतरीन इस दौर हाज़िर के मुफस्सिर अब्दुल सलाम गुठवी साहब की तफसीर को समझता जिसमें एक रवायत भी ज़ईफ नहीं है। इतना अजीम मुफस्सिर ये शेख साहब बैठे हैं, आप पूछ लेना उनके पास वो तफसीर पहुंची। भाई हर तफसीर में कोई ना कोई बात वो कहेंगे ये गलत लिखी, ये ज़ईफ़ है, ये ऐसी है, मगर मैं कहता हूँ कि उस तफसीर को भी पढ़ें जो मौजूद जदीद दुनिया के तकाज़ों के मुताबिक लिखी गई। तो खाली तकरीब बुखारी च उन्होंने नाम वड्डे लिख देने, ये बड़े छोटे नाम लिखने से कोई इज्जत नहीं है। ये तुम्हारी कल बारिश पैनी इश्तिहार थले रुड़ जाना वा, किधर गई इज्जत। ये छोटे बड़े नाम लिखने से मैं तो इसके सारे पुल लंघ चुके हैं। मैं कभी इश्तिहार देखा भी नहीं कभी किस तरह का कितों आया कि ये नहीं ना पोस्ट ही लाना चाहिए कितने वजह की है। असल इज्जत है कि तुसी उन्होंने जिंदगी नूं देखो कि किस तरह की जिंदगी गुजार रहे है। इज्जत है जनाजे तो बाद आखना जी मैं उन्होंने कबर से गया, उनकी कबर की मिट्टी चो खुशबू आ रही थी। भाई उनकी कबर से मिट्टी से खुशबू ही आनी है जिन्होंने सारी जिंदगी हदीस रसूल पे आनी। आपने उनके लिए जिंदगी में क्या किया। मक्की साहब के जनाजे में मेरे यही लफ्ज थे कि जिंदा की कदर करो। जिंदा शेख उल हदीस बैठे होते हैं तो आप उनके पास से गुजर जाते हैं। कभी चौक गए, कभी ये जौहर टाउन शफीक मदनी साहब इतनी बीमार रहते हैं, कभी इनके पास गए। कभी गुजरांवाला में जनाब की अब्बास अंजम साहब कैंसर हो गया था उनको, मगर किसी को पता नहीं चला। डॉक्टरों ने कहा इनका चेहरा तो नदी स्याह हो जाना चाहिए था, मगर इतना खूबसूरत चेहरा जब वो फौत हुए। वजह क्या था, हदीस रसूल है जो हदीस को आगे नबी बयान करता है, अल्लाह उसके चेहरे पर ताजगी रखता है। और मैं आपको बताऊं पाकिस्तान में हाफ के मसले में ये हमारे बंदों को आदत नहीं मौलवियां बामियां कि मजमे च दसन कि केड़ा बंदा किदे कोल जाना। तुसीं खाबा लैके डिजिटल मीडिया दे भजे करदे जे पुछनो जी सानू ये खाब आई है ते टीवी ते दसो। शेख उल हदीस पर तफसीर हाफिज अब्बास अंजम साहब रहमतुल्लाह अलैह इतने माहिर सी। मैनू 25 साल पहले खाब आए सी तो उन्होंने मैनू खाब की तबीर दसी सी ते 1000% मुझे खाब निकली सी। असीं कदी उन्होंने बुजुर्गों को जाके अपना किस्सा बयान ही नहीं किया। असीं जेल तलिया को दमा लिया तेरे करने बाद मैंने दम कर दो। मैंने सबसे बड़ा आमल शेख उल हदीस है जो तेरे अकीदे के भी ऊपर बैठा हुआ है कि कहीं से तुझे अकीदे की कदर न लग जाए। वो जो वजीफा बताएगा वो भी मुस्नद हजूर की तरफ मसनून करके साबित करके तुझे बताएगा। और सानू इन्हां चीज़ों की लोड़ ही नहीं, बस सोशल मीडिया पर जाके असीं सर्च करना है और साढ़े जनाब की मामले सुधे। मैं लफ्ज़ समझाना चाहना जरा ध्यान नाल, कितने शेख ने किवें बनदे ने किवें आंदे ने जरा सुनिया जे।
आज जिन्हें टाउनशिप के बच्चे बैठे हैं खूबसूरत जुब्बे पहने, खूबसूरत रमाल है, खूबसूरत टोपियां, खूबसूरत खाने, खूबसूरत किचन है, खूबसूरत खान सामा है, खूबसूरत कलीन है। आगे पूरे मजमे के अंदर हर सहूलत अभी भी आई भी खाली VIP नहीं, टाउनशिप के मरकज में VVIP सहूलियात का जनाब मंबा है ये मरकज। ये आवाज में गूंजे नहीं, कबर ना हो सो। अल्लाह आपको जज़ा दे। अर्ज करना चाह रहे जरा ध्यान देना, ईमानता दावे अल्लाह राजी होए। नबियों दे सरदार दा कलमा पढ़ने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वालों, मुसलमान भाइयों, कमली वाले महबूब दे दीन नाल मोहब्बत दा इज़हार करने वालों, आओ जरा दुनिया च में तालिब इल्मां नूं पहले मुखातब होना है, इन्हां दे मां बाप नूं मुखातब होना है। कौन कहता है कि मेरा बच्चा वहां पढ़े जहां AC हो, कूल एंड हीट AC लगा हो, खाने का म्यार अच्छा हो, पंखे अच्छे हो, कलीन अच्छा हो। तुमने किसका दीन सीखना है? हज़रत इमाम इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैहि बुलूगुल मराम दे मुअल्लिफ ने और जनाब शरह सहीह बुखारी फ़तहुल बारी दे नबी मुअल्लिफ, उन्होंने जनाब लिखा दुनिया सिजनुल मोमिन व जन्नतुल काफिर, दुनिया मोमिन वास्ते कैदखाना है। कौन कहता है कि मेरा बच्चा उस मदरसे में पढ़े जहाँ लज्जत की दुनिया हो, ठंडक हो, प्यार हो, इक्र हो, कलीन अच्छा हो, खाना अच्छा हो, लिबास अच्छा हो, उस्ताद कराम जनाब उनको हाथ तक न लगाई। अर्ज करना चाह रहे हैं ईमान ताज़ा वे अल्लाह राज़ी होए। नबियों दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले बैठे जे, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वाले माशाअल्लाह। अहलन व सहलन मरहबा, अहलन बोले, अहलन व सहलन बोले। मुफ्ती गजा साहब जनाब अभी उनको नबी इस्तकबाल करें, अहलन व सहलन मरहबा या शेखुल कबीर अहसन आवाज मलता फी पाकिस्तान, अहलन व सहलन मरहबा। हाथ खड़े करके बोले भाई अहलन व सहलन मरहबा, मरहबा या शेखुल कबीर फी फलस्तीन फी पाकिस्तान, अहलन व सहलन मरहबा। शेख यकूब साहब माशाल्लाह वेलकम। हाँ माशाल्लाह हमारे शेख पहुंच चुके हैं। हाथ खड़े करके बोले भाई मुफ्ती गजा हैं, अहलन व सहलन। ओए ओए बोलो यार, दियो बोलो, तुसी चुप्पे पाए ने ते बोल नहीं सकते। सारे बोलो हाथ खड़े करके अहलन व सहलन। माशाल्लाह माशाल्लाह तबारकल्लाह बारकल्लाह फी अहले। शेख मेरे बहुत ही प्यारे दीना दोस्त अभी अबुल हाशिम साहब माशाल्लाह, ये तो अपने मरकज में आए हैं, इनको तो हमें वेलकम करना चाहिए, ये मरकज इनका है माशाल्लाह। ईमान ताज़ा वे अल्लाह राज़ी होए। कमली वाले महबूब मामे मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वाले हो, इतनी बुजुर्ग हस्ती हैं, आप इनकी ज़ियारत करें। और मैंने भी बात जल्दी ख़त्म कर देनी, लफ्ज़ सुनिए जरा ध्यान देना। हज़रत इमाम वकी इब्न मखलद समुद्रों पाक दा सफर कीता है, खुतबे च चले ने ते इमाम अहमद दे शहर बगदाद च पहुंचदे ने। बगदाद दी जामिया लाइब्रेरी पूरी दुनिया च मशहूर। हज़रत इमाम अहमद इब्न हंबल बगदाद दे अंदर ने ते सुनिया दे ध्यान देना, हाकिम वक्त ने पाबंदी लगाई हुई है। इमाम अहमद कुरान नहीं पढ़ा सकते, इमाम अहमद हदीस नहीं पढ़ा सकते। आज मुल्क पाकिस्तान के हुक्मरानों की तस्वीरें पाकिस्तान के सिलेबस में लग सकती है, इन लीडरों का तज़किरा सिलेबस में आ सकता है, मगर सूरत अनफाल का जिक्र नहीं आ सकता, जहाद की आयात का जिक्र नहीं आ सकता। आए हाय फजा में तुम नसारा हो, तमद्दन में तुम हनूद। ये है मुसलमान जिन्हें देख के शर्माए यहूद। इन पलीद बनासी ठग हुक्मरानों के चेहरे हमारे मतालिया पाकिस्तान में आ सकते हैं, मगर पाकिस्तान बनाने वालों के चेहरे मतालिया पाकिस्तान में नहीं आ सकते। ये कैसा तरक्की वाला पाकिस्तान है। सुनिए, हम नजरिया पाकिस्तान के मुहाफ़िज़ हैं, हम पाकिस्तान के तरीक़ के मुहाफ़िज़ हैं, और पाकिस्तान जिस वजह से माज़े वजूद में आया हम उस वजह तस्मीया के मुहाफ़िज़।
ہم اس وجہ تسمیہ کے محافظ ہیں، ہم اس محلے وقوع کے محافظ ہیں جن وجوہات کی بنا پہ پاکستان معاذ وجود میں آیا ہو۔ آج کتنے دوست احباب ہیں، حضرت امام وقی ابن مخلد سمندروں پاک دا صبر کیتا ہے، کتے پانی لپاتے کتے لپا سنو بیوی آئی پہ طالب علم ہو، یہ ممی ڈیڈی کلچر سے نکلو، دین محمد سیکھنا ہے تو امام ابن حجر کو پڑھو، اب دنیا سجن المومن و جنت الکافر، اس حدیث کی شرح میں جاؤ۔ جب ٹاؤن شپ میں سب سے خوبصورت اور لذت والا ذائقہ تمہیں مل جائے، یعنی قادسیہ میں ملے یا نبی جامعہ سلفیہ میں ملے یا گجرانوالہ جامعہ محمدیہ میں ملے یا ٹاؤن شپ ابراہیم سلفی صاحب کے مرکز میں ملے یا پتوں میں حدیبیہ میں ملے یا رموک میں ملے اقصی میں ملے تو خیبر میں ملے تو کیا آپ نے کرنا سنیے؟ جب لذت والا کھانا کسی بڑے مدرسے میں ملے تو ساتھ یہ حدیث بھی کاؤنٹ کرنی ہے۔ اب دنیا سے جنہوں مومن و جنت الکافر، یہ کھانے کا ذائقہ تو کچھ بھی نہیں، اصل ذائقہ تو ہمیں جنت کے کھانوں میں ملے گا۔ اصل ذائقہ تو ہمیں جنت کے کھانوں میں ملے گا۔ یہ ہے اس دنیا کو ترک کرنے کا انداز۔ ٹاؤن شپ دا خوبصورت بازار دیکھو تے موبائل کریانہ سٹور لکھے آوے، حافظ کریانہ سٹور، حافظ موبائل سینٹر، تے کدی بھی اس حافظ والو ویکھ کے یہ نہیں فکر کرنا کہ میں مسجد تے 10-20 ہزار لے کے مہینہ لگانا ہے، یہ حافظ موبائل والا ہو، حافظ کریانہ سٹور والا ہو لاکھوں روپیہ مہینہ کماتا ہے، تم نے کبھی بھی اس کو اپنے برابر کھڑا نہیں کرنا۔ تم نے یہ حدیث پڑھنی ہے۔ اب دنیا سے جن مومن و جنت الکافر، اس نے ایک محل بنایا، ایک دکان بنائی ہے، اس کی کمائی کا بدلہ ایک مکان ایک دکان ہے، مگر میں قرآن پڑھتا جاؤں گا جنت میں ہر ایت کے بدلے اللہ ایک محل عطا کرتا جائے گا۔ اس چیزوں کو ذرا نوٹ کر لیں۔ ایمان تازہ ہوئے، اللہ راضی ہوئے، نبیاں دے سردار دا کلمہ پڑھنے والے، میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والے بیٹھے گئے۔ تسی ادھر میری طرف دیکھو، آئے جائے آپ میری اچھے تھے کہ میں نقطہ بیان کرنا ہے، ذرا لفظ سننا، میں موقع تو میں اصلاح کرنا میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ جب میں خطبہ جمعہ دوں آپ کی آنکھیں میری طرف ہوں، صف کا دن کا نہیں توڑنا، کلید کا دھاگا نہیں کھینچنا۔ آپ ذرا غور کریں لاہوریوں، طب کا آپ توڑے حضور کو کیا نقصان؟ کچھ بھی نہیں۔ آپ کلید کا دھاگا کھینچے حضور کو کیا نقصان؟ کچھ بھی نہیں۔ اس میں کبھی آپ نے لاجک سمجھی ہے کیا ہے؟ نبی کریم دور اندیش اور آپ کی اصلاح کے لیے آئے۔ آپ نے میری امتی کا ٹائم ضائع نہ ہو، فرمایا آنکھ جہاں ہوتی ہے وہاں دماغ ہوتا ہے۔ جدھر آنکھ ہوتی ہے دماغ، آپ بتائیں آپ ادھر دیکھ رہے تھے آپ کا دماغ میری طرف تھا یا ادھر تھا؟ تو حدیث رسول آپ پہ فٹ ہوتی ہے، جدھر آپ کی آنکھ ہوگی آپ کا دماغ ادھر ہوگا۔ یہ سن لیں۔ اور گڈی اچ سٹیئرنگ ہوندا ہے، 2 انچ دے فاصلے تے ریس تے بریک ہوندی، ادھر پیر کریے ریس تے ادھر پیر کریے بریک۔ گڈی کیوں وجدی ہے؟ سٹیئرنگ تے اچ تے پیر بریک دے لاگے، وجہ کیا بنیا؟ آنکھ گئی ہے سائڈ تے، دماغ گیا سائڈ تے، دماغ نے ایکشن نہیں لیا کہ بریک مار، اگر آنکھ بیٹی سامنے تے انہیں کہنا سی بریک مار، دماغ نے ایکشن لینا سی، پیر نے دب دینا سی۔ تہاڈا بھی یہ مسئلہ ہے، ایتھے بھی ایک لاجک ہے۔ حدیث پاک جی بھی آندا ہے کہ نال دے نوں نہیں کہنا کہ ادھر میرے ول ویکھ، ادھر ویکھ مولوی ال، جدوں تو اونوں کہنا وہ بھی دماغ تیرا۔ آج کتنے بڑے وعدہ کرتے ہیں کہ جو بیان کرتا ہو آنکھ اس کی طرف رکھنا۔ ہاتھ کھڑے کر کے میرے بدل میں یہ حدیث کی میں نے تشریح کر دی، آپ کو سمجھا دی ہے میں کہ آپ جتنے دوست احباب بیٹھے ہیں یہ توجہ اس طرف رکھیں۔ اچھا اکثر خطیبوں کا تقیہ کلام ہوتا ہے توجہ میری طرف، توجہ ہے اس کا وجہ کیا؟ خطیب کو کوئی نقصان نہیں ہوتا، انہیں تو گل کہہ جانا، جڑے اگے بیٹھے نے انہوں سمجھ نہیں آنی کہ مولوی صاحب نے ٹھیک ہے۔ اچھا اکثر مولوی کہنا پوچھتے ہیں میں پہلو کہڑی گل کی تھی، بندے نے سانو پتہ نہیں کہتے ہیں، اس کی یہی وجہ بندوں کا دھیان سیٹ پہ ہوتا ہے۔ میں اتنے بڑے امام کی بات سنا رہا ہوں، آپ کو کیا پتا ہے کہ انہوں نے کیسے دین حاصل کیا؟ سمندروں پار دا صبر کیتا ہے،
लज्जत नहीं देखनी, शहाना दुनिया च चीज नहीं देखनी। हजरत इमाम वकी इब्ने मखलद समुद्रों पार का सफर किया है। एक बंदा कहता जी इमाम अहमद ते पाबंदियां ने, ते इमाम अहमद नु हाँ जी नजरबंद किया है। अल्लाह वालियां नु हमेशा नजरबंदियां मिलदियां ने। मेरे बुजुर्गों का जनाजा जेल चो गया, कुटवी साहब का जनाजा जेल से गया, मेरे बड़े बुजुर्ग जेल में है। अल्लाह की कसम है, क्या उन बुजुर्गों का हौसला है। अपनी मसाजिद भी बचा ली, अपने मदारस भी बचा ले, अपने बच्चे भी बचा ले। मैं हाथ जोड़ देता हूँ टाउनशिप में कभी अपने बड़ों के, अपने बुजुर्गों की सोच पे शक न करना। ये मैं टाउनशिप में जुमला कहने लगा, तो मेरी तरफ प्लीज अर्ज करना भाईजान, छोड़ इसको प्लीज, एक मिनट सिर्फ मेरी तरफ तवज्जो कर ले। मैं बड़ा जुमला कीमती समझाना चाहता हूँ इन बच्चों को। कभी अपने बड़ों से ये ना कहना कि तुम्हारी पॉलिसी क्या है। जो बड़े पॉलिसी लॉन्च करते उस पर अमल करें, उसकी वजह है दुनिया में लोगों इस्लाम को गालिब करने के लिए मिशन खुफिया रखने पड़ते हैं। वो किसी तरीके से भी करें, उनकी मंजिल एक ही होती है कि इस्लाम गालिब। अगर वो आपको सब कुछ बताएंगे तो प्राइवेसी क्या होगी बताएं। अगर ये टाउनशिप में सारे बंदे बैठे, इनमें मुझे क्या पता है इनमें एजेंट कितने बैठे, जासूस कितने बैठे। कोई आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो का बैठा है, कोई मिलिट्री इंटेलिजेंस का बैठा है, कोई आईएसआई का बैठा है, कोई स्पेशल ब्रांच का बैठा है, कोई रा का बैठा है, कोई मुसाद का बैठा है। हमें क्या पता है। और हम अपनी बातें आप जैसे मजमे में बयान करें तो फिर आपने लीडर माना क्यों है। लीडर की पॉलिसी को बस फॉलो करें और उसकी मंजिल सिर्फ एक ही होती है कि इस्लाम गालिब है। और आपके बुजुर्गों की सोच की वजह से आप इस मरकज में इतना दीन सुन रहे हैं। नहीं तो कितने नौजवान शहीद हो जाने थे, कितनी मसाजिद बंद हो जानी थी, कितने मदरस बंद हो जाने थे। ये आपके बड़ों का एक दुनिया में असीम फैसला। आज हम इज्जत से दीन सुना भी रहे हैं, बच्चों को पढ़ा भी रहे। मगर आप अपने ज़हनों में ये मत सोचे कि कल ये पॉलिसी होती, परसों ये पॉलिसी। अल्लाह की कसम शैतान की 100 करोड़ पॉलिसी हो, हमारी तरफ से 500 करोड़ पॉलिसी उसके रद में आएगी इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। ये हमारे बड़े हैं, आप भी आज ज़हन में सुन लें। आप में वक़्त ने पाबंदी लाई, इमाम अहमद कुरान ना सुनावे ना पढ़ावे। इमाम साहब कहते हैं मैं एक बंदे नूं पुछया, अल्लाह के वास्ते मैनू 10 मदरसा इमाम अहमद दा किथे। आज अब्दुल माजिद सरकी साहब ने ते बाहर देख के लाया, कहते कुरान पढ़ाया जाता है मगर उत्ते बोर्ड भी कोई नहीं लगा। हाँ जी कहने लगे मैं नहीं दस सकता, हाथ में वक्त ते बंदी लाई ते सीआईडी फिरदी पई है। इमाम साहब की गली च जसूस फिरदे पे ने कि कौन उन्होंने घर जा रहा ते कौन आ रहा है। अज भी अल्लाह वाले के दरवाजे ते बड़े जसूस ने, उस दौर च भी अल्लाह वाले के दरवाजे ते बड़े जसूस। सैलमे के दरवाजे ते जसूस नहीं मिलेगा, कंजर के दरवाजे ते जसूस नहीं मिलेगा, अदाकार के जनाजा भी दरवाजे ते जसूस नहीं मिलेगा, फनकार के दरवाजे ते जसूस नहीं मिलेगा। क्योंकि वो शैतान को प्रमोट कर रहा है और शैतान कैसे अपने बंदे को परेशान होने दे। अल्लाह के बंदों को मसला है कि उसके दरवाजे पे जनाब सीआईडी रहती है, इसके साथ कौन लिंक रहता है, कौन आता है, कौन जाता है, इसको कौन सपोर्ट करता है। पर हमेशा अल्लाह का दीन गालिब आता है। हज़रत इमाम वकी कहते हैं अल्लाह वाले एक गल सुनना जरा ध्यान नाल, मैनू सिर्फ इशारे ना दस दे पे उस गली च घर है। सुनो तालब इल्मो कहने लगे जी उस गली दे अंदर घर है। कहते ने बाला दा भाई मेरा शहर बड़ी दूर है ते अल्लाह दे वास्ते मैनू दस दे घर किथे आओ। घर गए जाके कहंदे अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू ते आवाज आई वालेकुम अस्सलाम किवें आने होए। ते कहंदे जी असल मैं दीन इस्लाम सीखण वास्ते आया हूं। कहंदे हक में वक्त ने मेरे ते बंदियां लाइयां ने, मैं ते कुरान नहीं पढ़ा सकता, हदीस नहीं पढ़ा सकता। कहते हजरत मेरा शहर बड़ी दूर, मैं दीन इस्लाम सीखने वास्ते आया हूं, दीन मोहम्मद सीखने वास्ते आया हूं। पर एक मेरी रिक्वेस्ट है, तरीका मैं अख्तियार करना है और दीन तुसी मैनू सिखा दो। कहते की करेगा? कहते हजरत मैं इस शहर के फकीर वेखांगा, उन्हां वर्गा लिबास पावांगा, उन्हां वर्गी हत्थ सोटी लवांगा, उन्हां वर्गा कशकोल ते नंगोरी पकड़ांगा। शहर
دی ایک نوکر تو منگنا شروع کراں گا منگدا منگدا میں تہاڈے دروازے تے پہنچ جاواں گا تسی مینوں کچھ میں آن کے صدا کراں گا تہاڈے شک بھی نہیں آئے گا کہ فقیر منگن آ رہا ہے آج مدارس میں بچوں کے ناز نخرے سنبھالے نہیں جاتے پہلے اپنے اسلاف کو پڑھو کہ تمہارے تک دین کیسے پہنچائے تم ممی ڈیڈی ماحول میں دین اسلام کی تعلیم چاہتے ہو تمہارے اسلاف کے پاس پیسہ ہے امام بخاری ارب پتی تاجر تھے ان کے والد ارب پتی تاجر تھے مگر دین کیسے سیکھا 40-40 دن امام صاحب کھانے کے ساتھ روٹی نہیں کھاتے تھے نبی سالن کے ساتھ روٹی نہیں کھاتے تھے یہ حقیقت امام بخاری آپ اپنا کردار ذرا نوٹ کریں ہم ایسے ماحول میں دین حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے ناز نخرے بھی سلامت رہیں اور دین محمد بھی ہمیں مل جائے میرے بچوں نکلو یہ دنیا کی روح سے یہ دنیا کے ناطق جذبات اور دنیا کی رنگ رنگیریوں سے نکلیں آپ بڑے عظیم کے وارث ہیں بڑے دین حنیف کے وارث ہیں مصطفیٰ کے دین کے وارث ہیں مصطفیٰ کے مسلم کے وارث ہیں حضرت کہتے ہیں ناپی دنیا جو میں شہر چو منگنا کو سنو یہاں ٹاؤن شپ کے کروڑ پتی کا بچہ حفظ کر رہا تو اس کو کہیں بیٹا وہ کھال لے کر آؤ وہ کہتا ہے قاری صاحب آپ کو پتہ نہیں میں پڑھے لکھے گھرانے کا بچہ ہوں میں کروڑ پتی گھرانے کا بچہ ہوں آپ کو پتہ نہیں میں کھال لے کر آتا اچھا لگتا ہوں آئے افسوس شیم خاری افسوس کرتا ہے اسی سوچ پہ سورۃ مائدہ تم نے پڑھی نہیں تو آمنو علی البر والتقوی نیکی دے کام جو دامن کرنے والا برابر تھا شریک ہے کروڑ پتی ہونا الگ بات ہے مدرسے کی کھال پکڑ کے لا کے مسجد میں رکھنا مدرسے میں الگ بات ہے تم نے دین محمد کے ساتھ تعاون کیا ہے تم نے اسلام کے دین کی ترویج میں ساتھ تعاون کیا ہے جو کام تم نے کیا وہ تو اللہ اپنے نبیوں کو کہہ رہا ہے میرے محمد تؤمنون بہ ولا تنصرون میرے محمد کو اکیلا ماننا ہی نہیں اس کے اسلام کی ترویج بھی کرنی ہے اللہ کی قسم ہے عرض کرنا چاہ رہا ہوں آج بھی اہلا و سہلا مرحبا مصری مہمان بھی آ گئے ہیں تو اللہ ان سب کا قبول فرمائے بیٹھ جائے بیٹا بیٹھ کے بیٹھ ماشاءاللہ اہلا و سہلا مرحبا تو آپ یہ 10 منٹ جو ہے نا سننے مجھے یہی حکم ہے کہ آپ ابھی بند نہیں کرنی ویسے میرا دل کر رہا تھا کہ اب میں بند کر دوں بار بار جو اس طرح پھر ڈسٹرب مگر انہوں نے کہا نہیں آپ نے یہ بات مکمل کرنی وہی بچوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہے ماشاءاللہ شکر ہے میرے چاند اللہ تعالی عمر کی برکت فرمائے یہ چاند آپ نے دیکھنے ہیں اور دماغ میری طرف رکھنا ہے ہاں ماشاءاللہ جتنے ہی ہمارے چاند آئے ہیں یہ مصر سے چاند آئے ہوئے ہیں ہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے شہر سے یہ ہمارے مہمان تنزانیہ سے افریقہ سے ادھی شبان میرا چاند میرا مکھن میری ملائی اہلا و سہلا مرحبا فی پاکستان حسن حسن وہ ادھی شبان بھی جیسے ملتے ہیں ہاں حسن صاحب ماشاءاللہ ہاں یا شیخ شباب احسنتا و اجملتا اہلا و سہلا مرحبا فی پاکستان ٹاؤن شپ جتنے یہ میرے چاند بیٹھے ہیں نا ہم تو ان کو بھائی ویلکم ہی کر سکتے ہیں جتنے آپ اور اللہ کی قسم ہے لوگ کہتے ہیں قرآن کی عزت نہیں ان قاریوں کو حوصلہ ہے لوگ اتنا چومتے ہیں کہ ہفتے نہیں ہیں ہاں ماشاءاللہ سارے لوگ چومنا شروع ہو جاتے ہیں اور میں بڑا خوش ہوں اور شکر ہے یہ قرات کانفرنس کرونا کے دنوں میں نہیں ہوتی کیونکہ اس دنوں کے اندر تو کوئی چومنا دور کی بات ٹچ بھی نہیں ہو سکتا ماشاءاللہ اللہ پاک قبول فرمائے بھئی ان پلیز وہ واقعہ سن لو پورا جتنے بیٹھے بھی بیٹا بیٹھ جائے اور موبائل ادھر بیٹھ جائے نیچے بیٹھ کے سارے چاہتے جب قاری صاحب ادھر آئیں گے نا سٹیج پہ تلاوت کرنے آپ تصویریں اتارنا کلپ بنانا مگر آپ میری باری ہے صرف تسی یہ ضرورت دھیان دینا میرا حضرت کہتے ہیں اللہ والے ہم کیویں دین سکھے گا
میرے تے حاق نے وقت تے پابندیاں لگائیاں نہیں کہندے نے حضرت میں شہر تے فقیر ویکھاں لاؤ ایک نکت تو منگنا شروع کراں گا مانگدا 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 میں تھارے دروازے تے آ کے کہاں گا بارک اللہ فی اہلک او گھر والے تک تے اللہ اپنی رحمتاں نظر کرے حضرت تسی مینوں کچھ ہور دین دی بجائے اللہ دے نبی دیاں تین حدیثاں زبانی یاد کرا دیا کریا جے تے میں واپس چلے جاواں کراں گا مانگدیا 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 ٹائم گزر گیا حضرت امام احمد ابن حنبل نو رہائیاں ملیاں نظر بندی ختم ہوئی لوگ کہن مبروک یا شیخ کریم علم مبروک پھر کہندے نے مینوں قاضیاں مبارکاں دیندے جے مبارک دے اس بچے نو دو جنہیں مانگ کے دین محمد سکھیا منگنا پیشہ نہیں ادھر ٹاؤن شپ کے کنال 10 مرلے کی کوٹھی والوں کو اپیل کروں گا کبھی اپنے بچے کو مت کہنا کہ تم نے صفے صاف نہیں کرنی تم نے مسجد کے پنکھے صاف نہیں کرنے ٹوٹیاں صاف نہیں کرنی واش روم صاف نہیں کرنے تم نے قاری صاحب کے کہنے پہ مسجد کی کھال لینے نہیں جانا مدرسے کا کھال لینے نہیں جانا خدا کا واسطہ ہے اپنے اسلاف کی زندگی کو پڑھو وقت تیرے میرے تک دین کی میں پہنچیا ہے سنیے ذرا دھیان نال انہاں لوکاں تے اعتبار بھی کریا کرو اپنے صدقات کرائے دل کھول کے پیش کریا کرو میں دلیل دین لگائی کہ علماء کرام شیخ الحدیث انہاں دے کردار کس طرح دے ہوندے نے سنیا جائے حضرت امام شافعی انہاں دا نام محمد بن ادریس ہے المروق امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ پیرو چلے نے حضرت امام محمد نو ملن تے رستے دے اندر جیب کٹی گئی یہ علماء کرام خوددار کتنے ہوتے ہیں جاؤ مدارس میں جا کر دیکھو میرے شیخ عبد المنان نور پوری رحمۃ اللہ علیہ انہاں کو جامعہ محمدیہ دی انتظامی آئی تے کہندے حضرت تاکہ تنہا بتا دیے کہندے میں اپنی بیگم نو پوچھاں گا کر دا نظام کیویں چلدا ہے تاکہ پوچھیا اللہ والی جڑی میں تنہا لیا کے دینا کر دا نظام کیویں چلدا ہے کہندی حضرت اینے کو پیسے بچ جاندے نے آن کے اپنے جامعہ محمدیہ تے کہندے نے کہ میرے اینے پیسے کام کر دو میرا گزارا اینے پیسے جو مہینے جو رہا ہے یہ مدارس اسی لیے تو چلتے ہیں اب دنیا سجن المومن و جنت الکافر یہ شیخ الحدیث اپنے حجروں میں زندگی کیوں گزار جاتے ہیں یہ اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والے یہ قرآن کو سمجھنے والے حدیث کو سمجھنے والے آج جتنے دوست بیٹھے کبھی نماز پڑھانے والے کی طرح دیکھا کرو کبھی اپنے بچوں کی طرح دیکھا کرو نماز پڑھانے والے کا کوٹ ٹائی کپڑے جوتے دیکھو اور اپنے کپڑے اور جوتے دیکھو نماز پڑھانے والے کا گھر دیکھو اور اپنا گھر دیکھو کیا ہم اس دنیا کے حصے دار نہیں کیا ہم اس نظام کے حصے دار نہیں کیا ہمارے اس کلچر کے حصے دار نہیں کیا ہم اس تہذیب و تمدن کے حصے دار نہیں ہاں ہمارا تہذیب و تمدن بھی تمہارے جیسا ہمارا کلچر بھی تمہارے جیسا ہو ہمارا رنگ بھی تمہارے جیسا ہو ہمارا لباس تمہارے جیسا کیوں نہیں ہمارا گھر تمہارے جیسا کیوں نہیں ہماری کوٹھی اور ہماری گاڑی تمہارے جیسے کیوں نہیں اس کی وجہ یہی ہے سنیے ذرا دھیان سے تم نے ان کو لو لیول میں رکھا ہو اور انگریز کو گالی بکتے ہو کہ جناب انگریز بڑا گندا تھا علماء کا مخالف تھا اس نے پورے چک میں 2 ایکڑ زمین رکھی تھی علماء کرام کے لیے اور تم نے کیا مساجد والوں نے کیا وہ 2 ایکڑ بھی اپنے نام کروا لی اور امام کو فقیر دیکھنا چاہو تاکہ 2 ایکڑ کا یہ مالک نہ بن جائے اس کا بچہ کہیں عالم نہ بن جائے آج کتنے دوست ہیں میرا چیلنج ابراہیم شلقی صاحب کی زندگی میں کوئی دکھائے کہ انہوں نے اس مرکز کے ذریعے اپنے بچے کو کسی پلازے کا مقام مالک چھوڑا ہو اپنے بچے کو کسی جناب مارکیٹ کا مالک چھوڑا ہو یہ زندگیاں وقف کر دیتے ہیں شفیق مدنی صاحب جامعہ رحمانیہ سے شروع ہوئے جوہر ٹاؤن میں اپنے بچوں کو وراثت مسجد دی اپنے بچوں کو وراثت مدرسہ دیا آج دنیا میں لوگوں میں آخری باتوں میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ جتنی آنکھوں میں آنسو ہیں امام دوستہ شافعی دنیا دیتے لوگوں صبر دینے جیب کٹی گئی رستے جو کسی کو سوال نہیں کیتا ہو جو کسی 1 روٹی دیتے 1 برکی کھا دی جو 2 روٹیاں دیتی ہیں 1 برکی کھا دی حضرت امام احمد کہندے بیٹی میرے گھر چ امام شافعی آ رہے ہیں بیٹی بڑی خوش ہوئی کہ آج میں وہ ہستی دیکھاں گی جدے واسطے میرا بابا تہجد سے دعا کردا ہے آج کوئی مولوی نے تہجد سے دعا کر کے وکھائی آج کوئی شیخ الحدیث واسطے تہجد میں دعا کر کے دکھائے کراتے بھی ہوں گے میں جملہ کہنے لگا ہوں حضرت امام احمد ابن حنبل وہ تم کو اپنے اختلاف کی وجہ سے اپنی جماعت کے علماء کا نام ادب سے لینا چھوڑ دیتے ہو اپنی
اپنی جماعت میں اگر کوئی بندہ نئی جماعت بنا لے اس کا آدم سے چہرہ دیکھنا چھوڑ دیتے ہو. امام احمد کی فقہ اور ہے, امام شافعی کی فقہ اور ہے, اور امام مالک کی فقہ اور ہے, امام ابو حنیفہ کی فقہ اور ہے, مگر ادب اور عزت اور مہمان نوازی کا کیا عالم ہے, اور ان کی لمبی عمر کی دعا کا عالم. ہماری مسجد کا صاحب کا مولوی ساتھ ہمارے تھوڑا سا اختلاف کرے, ہم اس کے مرنے کی دعائیں کرتے ہیں, اور تمہیں چند دن کا غصہ ہوگا, اس کے ذریعے کتنے لوگوں کو دین مل رہا ہے, اس کے ذریعے کتنے حلقوں میں دین پہنچ رہا ہے. کبھی تم نے سوچا ہے کسی عالم کے مرنے کی دعا نہ کیا کر, کسی عالم کے جناب پھست ہونے کے انتظار نہ کیا کر کہ یہ عالم پھست ہو اور مجھے خوشی ہو. امام احمد کہتے ہیں بیٹا میرے گھر امام شافعی آ رہے ہیں, بیٹی اتنی خوش اج میں اپنے ہاتھ نال کھانا پکا کے سستی نو کھوانا ہے جڑی ہستی واسطے میرا بابا تہجد وچ دعاواں کردا ہے. جدوں امام صاحب آ گئے کھانا ضرورت تو زیادہ کھاتا, رج کے کھاتا, پیٹ بھر کے کھاتا. بیٹی کہتی ہے ماں حاضی یہ کیا ہے, میں تے سوچیا سی کہ پیٹ بھر کے نہیں کھان گے, اللہ دے جڑے نیک بندے ہوندے تھوڑا کھاندے نے, بھوک رکھ کے کھاندے نے, کہندے نے ضرورت تو زیادہ کھاتا ہو. جڑے والے میرے باپ نے کہا کہ لوٹا مسلا پانی دا لا کے رکھ دے. حضرت رات تہجد پڑھ کے کہنی میں سوچیا اللہ والے دیاں آتا مسلے سے گزردیاں نے, اج میرے گھر چ ولی اللہ عبادت کرے گا. میں دیکھتی رہی کہ امام صاحب نے نہ مسلے تے نفل پڑھے نہ وضو کیتا, اٹھے صبح فجر دی اذان ہوئی تے مسجد چلے گئے, نماز پڑھی واپس آئی تے پھر ناشتے تے بیٹھے, ضرورت تو زیادہ ناشتہ کیتا. تے امام احمد نو کہندے نے بیٹا جاننا میں جدوں تیرے گھر آیا میرا رنگ پیلا پیا سی تے میرے چہرے دا رنگ بھی بدلیا سی. ہاں استاد جی کہن لگے بیٹا جدوں میں تیرے گھر چلیا تے میرے رستے چ جیب کٹی گئی تے میں کسے کے ہاتھ نہیں کیتا, کسے ایک روٹی دتی میں برکی کھادی, کسے دو روٹیاں دتیاں میں برکی کھادی. کہندے استاد جی کھا لینا سی کڑی تسی مانگ کے لئی, کہندے نہیں میں ایک کوئی نس نہ کھادی ہے. قرآن کہندا ہے اپنی جان بچان لئی حرام بھی کھانا ہے, اور کھا کے اپنی جان بچانی اس نس دے تحت ایک برکی کھادی. مینوں ڈر لگدا سی کہ حرام دا لقمہ میرے پیٹ چ نہ چلے جائے, میں ضرورت دے تحت اس طرح حالت چ ایک لقمہ کھادا ہے. کہندے نے رنگ پیلا پیا میں تیرے کول آیا اس وجہ تو پریشان ہے کہ جناب میں پیٹ بھر کے کھا لیا ہے, تیرے گھر کیوں کھاتا ہے. سنو مساجد کی انتظامیہ کبھی اپنے شیخ الحدیث کے بارے بدگمانی نہ رکھنا, کبھی اپنے عالم خطیب امام کے بارے بدگمانی نہ رکھنا, کس کا پیسہ کہاں سے آ گیا. سنیے ایسا حسن زن رکھنا ہے. امام شافعی کہتے ہیں بیٹا احمد میں تیرے گھر رج کے کھانا کیوں کھاتا ہے, مینوں پتا تیرے کول پیغمبر دی امانت ہے, جے کول پیغمبر دی امانت ہے وہ دنیا تے کسے امانت تے خیانت بھی نہیں کر سکدا. جڑا پیغمبر دی امانت تے خیانت نہیں کردا یہ تے شیخ الحدیث, یہ تے ائمہ دین جن کی وجہ سے دین پھیلا. آج قدم قدم پہ بدگمانیاں, قدم قدم پہ شیخ الحدیث کے کپڑوں پہ نظر, قدم قدم پہ اس کی گھاڑی پہ نظر. وہ یہ تو ضروریات زندگی ہے. جب تم نے شیخ مانا ہے پھر ہر شے میں اس کو بڑا سمجھو, اپنے سے اچھا لباس پہناؤ, اپنے سے اچھا کھانا کھلاؤ. تیرے اسلام کو لے کر چل رہا ہے, اپنے سینے میں تیرے اسلام کی لاکھوں حدیثوں کو مقبول کر کے چل رہا ہے. آئے یہ کمپیوٹر تو آ جائے, یہ پی ڈی ایف تو آ جائے, یہ تیرے شیخ الحدیث کے ذریعے تیرے تک اسلام پھیلاؤ, تیرے تک اسلام آگے پہنچاؤ. آج لفظ بڑا کہنے لگا ہوں, بیٹی اونچی اونچی رونا شروع ہوگی, کہتی بابا واقعہ یہ امام شافعی تمہاری دعاؤں کے دعاؤں کے محتاج ہیں. امام شافعی کہتے میں ساری رات سنتا نہیں بیٹا ہوں, جڑا تو رات عشاء سے قرآن پڑھے ہو, آج مساجد میں مغرب میں عشاء میں فجر میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے, بتاؤ ان قرآن کا ترجمہ کون پڑھ کے سوتا ہے. یہ مسجدوں میں نمازیوں کو بیماری لگ گئی, کرسیوں پہ بیٹھ کے بیمار ہو گئے, نماز پڑھتے اور مولوی کے کان میں کہتے ہیں مولوی جی عید کا خطبہ چھوٹا دینا بیمار ہے, نماز مغرب میں تھوڑا قرآن پڑھنا ہم بیمار ہیں, عصر میں قرآن, عشاء میں قرآن تھوڑا پڑھنا بیمار ہے, فجر میں قرآن تھوڑا پڑھنا بیمار. قرآن کا بذات خود شفا ہے. ان بیمار بندوں کو کب ہوگا کرسیوں پہ بیٹھ کے کون سا تم ٹانگوں سے قرآن سنتے ہو جو آپ کی ٹانگیں درد ہوتی ہیں, کون سا چل کے قرآن سننا پڑتا ہے. قرآن تو سانوں سے سنا جاتا ہے. اپنی ایمان کو بولو, مغرب عشاء فجر دل کھول کے قرآن پڑھے. اگر قرآن کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں تو کس کے لیے ٹائم ہے.
ہم نے اپنی مغرب عشاء اس حدیث کی نظر کر دی کہ وہاں بچے بھی ہوتے بوڑھے بھی ہوتے، ان کا خیال کیا کرو۔ بوڑھوں کے لیے جب کرسیاں آ گئی ہیں تو ان بوڑھوں کی وجہ سے دوسرے قرآن کی لذت سے کیوں محفوظ ہیں؟ وہ قرآن سے کیوں دور ہو رہے ہیں؟ بھائی آپ کرسیوں پہ بیٹھتے اور آپ کو تو گھر میں کام بھی کوئی نہیں، آپ تو آپ رہتے ہیں اور کرسی پہ بیٹھتے جان چھوٹے کہ قرآن سنیں گے آپ کو شفا ملے، اور اس بات کو میں دیکھتا ہی نہیں۔ میں بڑی چیزیں مختلف اینگل سے ایڈ کر رہا ہوں، انشاءاللہ میں اکیلا درس دینے آؤں گا عبد الماجد سلفی صاحب کی مسجد میں۔ یہ رمضان میں کسی نماز کے بعد میرا درس ہوگا اس مسجد میں، اور میں 2-2.5 گھنٹے انشاءاللہ اگلی نماز تک درس دوں گا، یا فجر کا درس ہوا تو انشاءاللہ اتوار والے دن کوئی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ لگاؤں گا۔ آج تو میرے بڑے مہمان ہیں، یہ آخری بات ہے، اجازت چاہتا ہوں۔ حضرت امام شافعی کہتے بیٹا عشاء دی نماز جڑا تو قرآن پڑھے آؤ، میں ساری رات وہ جو مسئلے خرچ کر رہے آؤ، میں فجر کی نماز تیرے قرآن کے پڑھی ہے۔ وہ امام شافعی مانو کہتے ہیں اما مینوں اجازت ہے میں مدینے حدیث سے پڑھا ہوں، موتا امام مالک زبانی یاد کی تھی، وہ بھی اداس لے کے آج ابراہیم سلفی صاحب کی ہزاروں کتابیں کوئی مانگنے نہیں آتا کہ مجھے اداس دو، میں نبی پاک کا دین یاد کرنا چاہتا ہوں۔ آئیے لائبریری میں کتنی کتابیں پڑھی، کوئی لینے کے لیے تیار ادار لے کے امام شافعی نے موتا امام مالک زبانی یاد کی، ادار لے کے، اور ہمارے پاس پڑھی ہے ہم مانگنے نہیں۔ امام شافعی کہنے نے امام مینو والی مکہ نے چٹھی لکھائی ہے، والی مکہ کہنے لگا کی بھی آنے ہوئی السلام علیکم، چکے نہیں ہم میں پی اے کے گھٹنے کو ہاتھ لگاتے ہیں، ایم این اے کے گھٹنے کو ہاتھ لگاتے ہیں، ہر آگے جھکتے ہیں، اللہ کی قسم علم تمہیں اونچا کر دیتا ہے۔ امام شافعی والی مکہ دے دربار سے جھکے نہیں، کہنے السلام علیکم، وعلیکم السلام، کہنے والی مکہ مینو کام میں انہاں سبزیاں پیٹر لوانا ہے، کٹر بنوانا آیا، نالی بنوانا آیا۔ سنو ٹون شیف کے بچوں، اپنے حکمرانوں سے نالیاں مانگتے ہو، نوکریاں مانگتے ہو، سنیے وادی مکہ کہنے لگا محمد کی میں آنے ہوئے، کہنے لگے ایک کوئی گلا کرنا ہے، ایڈا وڈا مکہ شہر ہے، تو ایک مدرسہ نہیں بنایا جتوں میں دین محمد دی تعلیم مل سکے۔ وادی مکہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگا جی پہلا بچہ ہے جنہیں میں شرمسار کر دیتا ہے، واقعہ میں مدینہ یونیورسٹی دی طرف سے کوئی مکہ یونیورسٹی نہیں بنا سکیا، اس بچے نے میں دنیا سے سوچن سے مجبور کر دیتا ہے۔ کہتے لکھ خط والی مدینہ نو کہ امام مالک نو کہو مینوں نبی پاک دا دین سکھا دے۔ والی مدینہ نے امام مالک دی بارگاہ وچ پیش کیتا، امام مالک کہتے ہو نبی دا دین بھی سفارش نہ لبے گا، کہتے کل آیا جائے بولو والی مدینہ ہے تے ڈرتا ڈرتا امام مالک دی بارگاہ چ گیا ہے، تم اپنے امام کا 5 منٹ بھی انتظار نہیں کرتے، جماعت خود کرا دیتے ہو، 1 منٹ بھی انتظار نہیں کرتے، جماعت خود کرا دیتے ہو۔ یہ تھی عزت مدینے میں۔ امام مالک کہتے کل آنا، امام شافعی آئے، کہتے بیٹا ترجمان صاحب لاؤ، کہتے میرا کوئی کاری نہیں میں خود ہی ترجمان ہوں، سنو کی سننا ہے، پوچھو کیا پوچھنا ہے۔ کہتے بیٹا سناؤ، پوری موتا امام مالک زبانی یاد سی سنا دیتی، کہنے لگے بیٹا پڑھو، حدیث پڑھ رہے، یہ اپنے بازو پہ 25 حدیثیں لکھی، اور سے لفظ لیاؤ، زمین پہ ایک تلکا نکالاؤ، اپنے لفظ سے لگایا بازو پہ لکھاؤ۔ امام مالک کہتے ہیں بیٹا شرافتے کر رہے تھے کیا جن کو سے پھر رہے، کہتے ہیں استاد جی میں حدیث اپنے بازو پہ لکھی ہے تسی سن سکتے جے، کہتے بیٹا مجھ سے قلم کیوں نہیں مانگا، کہتا میں نے حدیث پڑھی تھی، میرے نبی نے کبھی کسی سے سوال نہیں کیا تھا، میرے نبی سوال کرنا پسند نہیں کرتے تھے، میں اس لیے تلکا پکڑا اپنا لفظ لیا، میری ماں نے کہا تھا اللہ میرے شافعی کو کسی کا محتاج نہ کرنا، کہتے چمڑا مجھ سے مانگ لینا تھا، کہتے استاد جی میں نے چمڑا نہیں مانگا، اپنے بازو پہ حدیث لکھی ہے سائی کی مانگی لفظ لے لیا۔ امام مالک کہتے ہیں اللہ قیامت کو مجھے پوچھ لیا کہ اس دنیا میں کیا چھوڑ کے آئے ہو، امام مالک کہتے ہیں میں کہاں گا اللہ میں محمد بن ادریس المرحوم امام شافعی جیسا شاگرد دنیا سے چھڑ کے آئے ہیں۔ آخر دعوانا